سور یار سولم تہ تہ ما ڈھونٹون دورن شمارن گرائے لولو امس کن دور امسا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوزن پنس پانس من کہ مے ہسا وچھ کر دیدار رسول اللہ تعالیٰ سن طرف امس بخشی غلام محمد صاحب مرحوم یمو یتی یتھ یہ تعمیر کورمت کنوہ شیتھ شیٹھ پنہ زی وون بہ دم ڈڑ ہتہ وہر بلگن بہ دم ڈڑ ہتہ وہر بلگن ڈوڑ ہاتھ وور گو امس یم دنیا رخصت کرمتس بقدرت گو یت گامس مز نار پید یتھ اتو نار یتھ اس ون آر ودری محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ 19ویں صدی کے بہترین شاعروں میں سے ایک ہے جو 1765 میں ڈورو شہباد میں پیدا اور 1855 عیسوی میں فوت ہوئے۔ جب مغل سلطنت جہانگیر نے اپنی بیوی ملکہ نور جہاں کے ہمراہ اس جگہ کا دورہ کیا تو یہ دونوں علاقے کی قدرتی خوبصورتی سے متاثر ہوئے اور کچھ عرصہ ویرناگ میں قیام کیا۔ جہانگیر نے ویرناگ کو سمجھا، پارک میں چنار کے درخت لگائے اور ویرناگ کو خوبصورتی سے تعمیر کیا۔ اس کی بیوی نور جہاں نے پورے جگہ کا دورہ کیا، اہل فطرت سے محبت محسوس کی اور اس کا نام شہباد رکھا۔ آرودری محمود آباد دورو شہباد میں دریائی بنگی کے کنارے پر ایک بستی واقع ہے جو کہ شاعر محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ کی جائے پیدائش ہے۔ 1960 میں ایک حادثے میں پورا گاؤں جل کر خاک ہو گیا جب بخشی غلام محمد ریاست جموں کشمیر کے وزیر اعظم تھے۔ حکومت جلی ہوئی جگہ کے بارے میں فکر مند رہا۔ بخشی غلام محمد نے ذاتی طور پر گاؤں اور ودری کا دورہ کیا۔ جب اسے معلوم ہوا کہ گاؤں افسانوی شاعر محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ کی جائے پیدائش ہے، وہ گاؤں کی خوفناک حالت پر حیران ہوا۔ اس لیے اس نے رہائشوں کو روزمرہ استعمال کی بڑی مقدار فراہم کی، گاؤں کی تعمیر نو کی اور محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ کی آستان عالیہ اور اس کا نام آرودری سے بدل کر محمود آباد رکھ دیا۔ محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ کو ان کی کثیر جہتی تحریر کی وجہ سے پہچان ملی۔ اس نے کشمیر میں تقریباً ہر قسم کی شاعری میں سب کے ذوق کے لیے لکھا۔ روایتی گیت، متنوی وچنس، غزل، نعت وغیرہ اگرچہ اس کی گہری مہارت متنوی کے میدان میں رہتی ہے، وہی دکشنی کشمیر کے اس عظیم شاعر نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط محبت میں ان کی طاقتور اور باوقار آیات پڑھنے والوں کے دل میں پیار اور کشش کے ساتھ داخل ہوتی ہے۔ محمود گامی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سے صوفی بزرگوں جیسے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے اعزاز میں منفرد اور ناقابل تردید آیات بھی مرتب کی ہے۔ پیش کشمیر 24 کی تیار کردہ یہ ڈاکیومنٹری رپورٹ۔ حاجی گلانی بی بابا صاحب ناو، بس یہ محمود آباد روزن، بس چیئرمین ورکنگ کمیٹی محمود گامی صاحب کمیٹی چیئرمین، بہرحال یتی روزان۔ تو محمود صاحب اوسمت اخ صوفی شاعر یم زن تقریباً ڈوڑ ہت وری گمت گزرمتس، تو یمو 1855 مجھ سے رحلت کرس پرینس وقت من اخ بوڑ دہ اس مطلب یت زیارت پہ منا، تو کم وقت گو اس ہوک نہ حالات یم دنیائی حالات گئی یا یم جموں کشمیرک حالات گئی تم کن ہوک نہ سہ من کہ البتہ یہ سابقہ وزیر اعظم جناب بخشی غلام محمد صاحب مرحوم یمو یتی یتھ یہ تعمیر کورمت کنوہ شیتھ شیٹھس من لگ بھگ کنوہ شیتھ شیٹھس من اس یہ
گام دودمو پتہ اس بخشی غلام محمد صاحب جی منی سے وزیر اعظم اس تم دوتیم تو تیمو کور یتھ تائیں تن کٹن دودن خاص گورنمنٹ تو توجہ یت کی البتہ پتمی وری کور ائی کی کی جی شعور انسانو اسی تو اس کی مطلب دون ترین افسرن ریکویسٹ کی یت کر تو سا تھوڑا کین تو کراو تیمو پتمی وری یت زیارت اس محمد صاحب نے سن دائمیر یہ کور ہسی مطلب پینڈنگ وینڈنگ بھی کور ہسی ٹوریزم ڈپارٹمنٹ تمیر گو آس یتھ ورس مز نہ پتمی ساس گوس مز بی ایم بروٹ الیکٹرک گیا مگر سو گو لاچا کی تیم لا فارم کی مگر تو مز گو کی ٹائم تو حکومت گئی چینج تو سو جی چھنا پتا یا تو ٹرانسفارمر لگے تھے تے سو کم ڈپارٹمنٹ نے کیا نی لوکن لے نہ پتا کی یوتھ کو کیا یا سے نمون کو تا شہر میں تو پتا نہیں دوبارہ واپس کی وہ سے ایسے تہند وسادت ست کر مطلب ٹورزم ڈپارٹمنٹس تہ عرض داشت کہ یت دیتو سا دھیان یہ چار دیواری تہ گمس وی خراب واری دیری نیے تو یت کرو تو کی نو طور مطلب تعمیر تو یہ اندر پتم وری گیائے اس مطلب ڈائریکٹر ٹورزم صوبس نش تم آئی پان تہ یور تمو کر تم سن سٹھا مشکور شکر گزار کہ تمو دیت توجہ تمو کریو یت یہ تعمیر یہ پھر تمام افسرن یم زن کنسرن افسر یا مطلب ڈائریکٹر صاحب یا باقی ڈی جی صاحب یہ دیتو تھوڑا توجہ یہ کرتو یہ دیوار بنی تھی مکمل تاکہ یہ اچھا ہون وون کی مطلب جانور واتے نا یہ مطلب یہ تھز زیارت بیچ اس یہ ریکویسٹ کہ اللہ تعالیٰ گوس امن بزرگن ہند پتہ اچھے یت کورونا نش دن نجات انشاء اللہ تعالیٰ ان قریب کہ یہ ولین تو صوفی بزرگن ہن مقام تو انشاء اللہ تعالیٰ امید ات پالو مطلب یہ پاٹھ ہدایت آت پاٹھ پکو تو انشاء اللہ تعالیٰ اس بن نجات تہ یہ امید کہ تھی واتنو سانہ یہ آواز متعلقہ حاکمن نش تو یت کر تعمیر وغیرہ یت دین دھیان السلام الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم برادرین ملت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میون ناو غلام محمد تانترے بہس روزان محمود آباد محمود صاحب زیارت پٹھ یہ صوفی شاعر بزرگ اس گڈنس اس ساٹحال گا ات ساٹحالس من سبق پڑھان بکوز آو صحبہ ام پہ امس اس تریش کی آب سختی یت علاقس من آب سخ نایبی گا یل داوک گا ام وون وستادن ہے مے دن تریش تریش گئی یہ حاضر کن جائیں اویلیبل ام وونس بہ سا گھس گر بن گر گرس گرس زن دس بنا یہ گو گر محمد صاحب یہ لکٹ بچہ ام وون گر گرس یہ تلنوون امس درویشن سکیری خدایس یہ وسان رنگس پہ امس اچھے کنن کن ویت وون امس دن امس یہ گرسان ام سن کل بون کور یہ نیون یہ گرسان چھ ات مس کی تھوڑا سا یہ دن امس یہ چھ ام تل تو ام لوگ چون ات سو فکیری خدا غب ات کن محمد صاحب یل دون دشن کھول نظر امس آو نی کن ات دس گوڈنچ کریک دس ثور یار ثلوم تہ تہ ما ڈھونٹون دورن چھ مارن گرائے لولو امس ام کن دور امس آو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بوزن پنس پانس مز کہ مے ہسا وچ کور دیدار رسول اتی پہ گئی کو اللہ تعالیٰ سن طرف امس عطائی اتی پہ لگن شعر کرن اتی پہ لگن یہ حاضر قاشر نعت ون بہت ون سٹھا تھد پائے یم سیت زن عاشقن پھت پھت گسن دنیا مجھ تری شاعر جامی نظامی تو مز محمود وو گوشی نالائق اچھ سمجھ کہ یت کس جائے یت کس صاحب یہ کم تھد پائے یہ سہ صاحب یم صاحبن پن زی وون بہ دم ڈڑ ہت وہر ڈل گن بہ دم ڈڑ ہت وہر ڈل گن ڈوڑ ہاتھ وور گو امس یم دنیا رخصت کرمتس بقودرت گو یت گامس مز نار پیدہ یت نار یت ون آر ودری کیا ون آر ودری
آر ودری اس توتان ون پہ آو بخشی صاحب سہ آو یت سڑکا وڑکا کی ڈل مجھ وتان یت ون دبدرا ہیتن یہ سی کھوچان یہ زبردست کھوچان یہ بوڑھ بہ مڑگزار جناب علی بخشی صاحب یل آو تم سہ لوگ یہ گام چہ بلائے یہ وسات سک دن تمہ وقت روپیے ڈاے ہاتھ تین پٹ کس تھی تو یہ یہ تمس پنہ طرف سپدیو بیس دس گورمنٹ لکن دن یہ پلاٹ بندی تمہ سات یہ ماڈل ولیج بنیومت سون گام یہ لائن مز یہ مکان یہ سڑکہ گھر پتہ گھر پت کن تہ بروٹ کن تہ کان رکاوٹ پکنس وی گو وقت حاکم سڑکن واتن تر کیا کران تم ثورن پوشن تک کیا کرو تو بہرحال ام سندگی تھدی پائے ثم ام سائری سٹھا تھدی پائے ثم یس زن کی کن وقت اچانک نار سی ضائع تہ گمت پتہ یہ کیسا پتھ کن رو تمو بنوت کلیات محمود گنی تر مجھ سے شاعری سر درج السلام علیکم بہ کر مقصد من محمود صاحب یت روزن وول مگر یہ اس کتابن من پڑھن اسشرس من نعت شریف سن شعر گوئی کر دن ثابت کر اندر سے تھی گھر امی انداز کہ بہ پڑھ ام سعت شریف یہ زن ام ووت سی دن ثابت کر ام حضور صاحب دیدار پورمت اس نعت شریف یہ مہربان گس تو بمن یا محمد بند ہے سر قدمن یا محمد وزل ڈیش رنگ روٹمت قرآبن سمن یا محمد مبارک سلسلہ بس پہ رج لمن یا محمد محمود غنی بس پہ رج لمن یا محمد مہربان گست بمن یا محمد وندے بو سر قدمن یا محمد وزل اٹھ دیشت رنگ شروت مت گلابن گلابن سمن یا محمد چونئی امت محمود گامی چونئی امت محمود گامی سچی بدن من یا محمد وندے بو سر قدمن